اس وقت وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ڈی چوک پہنچے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, جائزہ لینے کے لیے. اور اس کے علاوہ ابھی تک ہمارا روٹ گزرنا ہے سر ادھر سے فیض آباد سے, فیض آباد پہ پراپر پیلٹنگ آف اسٹون کر رہے ہیں اور ابھی اور ہم نے پیلٹنگ آف اسٹون سے بندے اٹھا لیے ہیں سر, دیسی کو وہاں بندے اور بھیجے, وہ سب بھیج دیا ہم نے, کلیئر ہو گیا. بٹ 1500 بندہ پینتیس ہزار سے زائد جو ہماری اطلاعات ہے نفری بلا لی جاتی ہے, پنجاب سندھ آزاد کشمیر سے بھی نفری آ جاتی ہے. سر ملک جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف چلا رہے ہیں, جیل میں بیٹھا بندہ چلا رہا ہے اور اعلان ہوتا ہے اس کے بعد سر ہم دیکھتے ہیں سڑکیں بلاک ہو جاتی ہیں, اسکول کالجز بند ہو جاتے ہیں, میٹرو بس سروس موٹر بھی بند ہو گئی, تو سر ملک چلا کون رہا ہے؟ پہلی بات یہ کہ اس دفعہ آپ کو جب یہ سارا پروٹیسٹ ختم ہوگا آپ کو بتائیں گے کہ کتنا نقصان ہوا ہے ملک کا, اکانومی کا, لوگوں کا, کاروبار کا, تاکہ لوگوں کو فیکٹ ضرور پتہ ہوں, فیصلے اپنے خود کریں لوگ جو کرنے. جہاں تک رہی بات, دیکھیں شرنگیزی کوئی بھی پھلا سکتا ہے, اب ہمارے پاس دو آپشن ہیں, ایک ان کو آنے دیں, جو چند ہزار لوگ ہیں وہ آئیں یہاں بیٹھیں اسلام آباد اگلے چند ہفتوں کے لیے مفلوج کر دیں, ایک آپشن یہ ہے. ایک آپشن یہ ہے کہ نہیں, ہم نے اسلام آباد کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اس طریقے سے کوئی چیز نہیں ہو سکتی, ڈرا کے, دھمکا کے, دھمکیوں سے, اس طرح کی چیزوں سے کوئی, میرا نہیں خیال ان کو اس کا 1% بھی فائدہ ہوگا, لیکن انہوں نے ٹرائی کرنی تو کر. سر کرم کے حالات مزید جو ہیں وہ بگڑ گئے ہیں اور ابھی مزید جو ہے وہاں پر ہلاکتوں کی اطلاعات مل رہی ہیں, تو آپ کا کل وزٹ بھی وہاں پہ تھا لیکن منسوخ ہوا, تو ابھی وہاں پہ کیا سٹیٹس ہے؟ کیونکہ چیف صاحب تو ابھی بھی سٹیٹس وہاں پہ اچھا نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ جو ان کو اسسٹ کر سکتی ہے کر رہے ہیں, یہی وزیر اور یہ سارے کے پی کے گورنمنٹ کے لوگ جو سارا فوکس اس ٹائم اسلام آباد پہ دھاوا بولنے کے لیے کر رہے ہیں, کاش اس ٹائم وہ وہاں پہ جا کے جنازوں میں شرکت کر رہے ہوتے اور وہاں پہ جا کے لوگوں کے مسائل جو بھی وہاں پہ پرابلم چل رہا ہے اس کو حل کرتے. ہماری جو اسسٹنس انہوں نے مانگی ہے کے پی کے گورنمنٹ نے, ہم نے میرا خیال ہے گھنٹوں میں اس کو امپلیمنٹ کیا ہے. مطلب لسٹ ہے, میں لمبی چوڑی اس میں بھی جانا نہیں چاہتا, لیکن وہاں پہ زخمیوں کی ایویکویشن سے لے کے وہاں پہ فورس ایکسٹرا سے لے کے وہاں پہ اور کتنی چیزیں تھیں جو ان کو چاہیے تھی کر رہے تھے, ہم کر رہے ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی انہوں نے کرنا ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ نے رابطہ کیا تھا, اسلام آباد ہائی کورٹ پر انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو جواب دیں گے, ان کا جواب آ گیا ہے کیا, مثبت ہے یا اب ابھی تک جو ہے جواب نہیں مثبت؟ نہیں, ابھی تک تو کوئی ایسا جواب نہیں آیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق بات تو خاص طور پہ ان کو ضرور سوچ لینا چاہیے تھا کہ ایٹ لیسٹ اسلام آباد کے اپنے شہروں میں جہاں پہ انہوں نے پروٹیسٹ کرنا تھا. آپ کے سامنے پنجاب میں اس ٹائم کوئی ایک جگہ سے بھی کوئی ایسی ریلی نہیں نکلی یا کچھ ہوا, اگر کوئی بندے آ رہے ہیں تو وہ کے پی کے سے آ رہے ہیں, اس کے علاوہ پورے پنجاب میں, باقی پاکستان میں ہر چیز ٹھیک ہے. ڈیفینیٹلی ہم دیکھیں گے کہ اس میں ہم نے کیا آگے اسٹریٹجی رکھنی ہے, لیکن یہ صرف ایک کے پی کے سے پروٹیسٹ آ رہا ہے اینڈ دیٹس اٹ. سر لاسٹ ٹائم جب علی امین اینڈ پہ آ کے یہاں سے غائب ہو گئے تھے, کل رات سے علی امین اور بشرا بی بی کے درمیان بات چیت چل رہی ہے کہ جی بشرا بی بی کہہ رہی ہیں میں احتجاج لیڈ کروں گی, علی امین کہہ رہے ہیں میں لیڈ کروں گا, کیا سمجھتے ہیں لوگ؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ علی امین مینج ہے, کوئی اس طرح کی بات ہے؟ یہ تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں, میں کیا جواب دے سکتا ہوں, ان کا جھگڑا ہے, رابطہ ہوا آپ سے ان کے, میں نے آپ کو بتایا ان سے رابطہ ضرور ہوتا تھا, یا جب سچویشن کوئی بنتی ہے لا اینڈ آرڈر کی یا کوئی چیز ہوتی ہے, اللہ نہ کرے کوئی بلاسٹ ہوتا ہے یا کوئی ایسی چیز جس طرح ایمرجنسی کی چیز چل رہی ہے اس سے لگا لیں. ادروائز وزیر داخلہ صاحب پاکستان تحریک انصاف کی خواہش تھی کہ ملک بند ہو, لیکن ان کے احتجاج سے پہلے ہی پورا ملک حکومت نے بند کر دیا, تو آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پروٹیسٹ کو آپ لوگوں نے کرنا پڑا؟ نہیں بالکل بالکل, خوابی میں انہوں نے سٹے کرنا ہے, ٹائم صحیح بات ہے, اس کے اگر ہفتہ لگ جاتا ہے تو کیا اسی طرح یہ روڈ بلاک رہیں گی عوام کو؟ اس طرح یار اب ساری اسٹریٹجی تو آپ کے سامنے نہیں ڈسکس کر سکتے, ان کو اپنی اسٹریٹجی بنانے دیں. ہم اپنی کمیٹی میں سی ایم صاحب وہاں موجود تھے, تو کیا کسی لیول پہ یہ بات نہیں ہوئی کہ بھائی آپ اس طرح کا کام کرنے جا رہے ہیں, ماضی میں بھی اتنا نقصان ہوا ہے, ڈیلیگیشن آتے رہے ابھی بھی آ رہے ہیں,
تو کوئی کسی لیول کے اوپر وہ کسی ہائی لیول پہ ہو یا آپ کے لیول پہ کمیٹی کی سطح پہ کوئی ایسی بات؟ دیکھیں میری تو ہوئی بات, بالکل ہوئی بات, بیرسٹر گور سے بھی ہوئی. اس دن بھی جب وہاں پہ آئے ہوئے تھے ایک ڈسکشن تو ہوئی ساری ملک کو کس طرح ہم نے اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرنی ہے, اور ڈیفینیٹلی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیلیگیشن آ رہے ہیں سارے آ رہے ہیں, لیکن یہ تو ان سے پوچھے نا جو یہ ہر مہینے بعد دعویٰ بولتے ہیں, یہ ان سے آپ کو سوال کرنا چاہیے سوائے میرے, کیونکہ کرتے وہ ہیں, نقصان یہاں پہ پبلک کا ہوتا ہے, کرتے وہ ہیں, یہاں پہ ملک کا نقصان ہو رہا ہے. اگر میں یہ بھی کہتا کہ اگر وہ پروٹیسٹ کی کال ان اسپیسیفک ڈیز میں نہ دیتے پھر بھی مجھے ان کی انٹینشن پہ کوئی شک نہ ہوتا, مگر اسپیسیفک وہی ایس سی او کانفرنس, وہی کسی اور فورن ڈیلیگیشن نے آنا ہے, وہی سارے دن, یہ بہت بڑا سوال ہے.